اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں دعوت کلام پاک دیتا ہوں ضیاء القبر فرام نائنتھ کلاس اور ان کے ساتھ ہی کہ وہ آئیں اور تلاوت قرآن پاک پیش کرے ضیاء القبر اور ان کے ساتھ ہی اللہ کی پناہ شیطان مردود سے I seek refuge in Allah from accursed Satan's temptation بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَتُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ قسم ہے انجیر کی اور زیتون کی اور تور سینہ کی اور اس امن والے شہر مکہ کی لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين بے شک ہم نے انسان کو بہترین صورت میں تخلیق فرمایا اور پھر اس کو بسترین حالت کی طرف بھیج دیا By the fig and the olive and mountain Sinai and by this secure city Makkah, we have certainly created man in the best of stature. Then we reversed him to the lowest of the low. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ مَگَرْ جَوْ لَوْ إِمَانْ لَيْهِ اور نیک عمل کیے تو ان کے لئے نا ختم ہونے والا اجر ہے except for those who believe and do righteous deeds they will have a reward uninterrupted فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ تو پھر تمہیں اس جزا کے دن کو جھٹلانے پر کون سی چیز امادہ کرتی ہے کیا اللہ سب حاکموں سے بڑا حاکم نہیں So what yet causes you any recompense is not Allah the most just of judges صدق اللہ العظیم جزاک اللہ